لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وقال الله جل شأنه في مقام آخر وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون قبل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں طرح طرح کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جیسا کہ ہم تمام کو یہ پتا ہے کہ یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم وہ اللہ جس نے زندگی اور موت کو اس لیے بنایا تاکہ تمہیں آزما سکے آزمائشیں اس زندگی کا اٹوٹ حصہ ہیں اور ہماری اپنی اصطلاح میں ہماری اپنی سمجھ کے اعتبار سے
ہم مصیبتوں، بیماریوں، تکلیفوں کو آزمائشیں تصور کرتے ہیں. جب کوئی مصیبت آ جائے، آزمائش آ جائے، تکلیف میں مبتلا ہو جائیں، کسی بیماری کا شکار ہو جائیں، تب ہی یہ ذہن میں بات آتی ہے کہ فلاں کو آزمائش ہے، ہم آزمائش میں مبتلا ہیں. جبکہ در حقیقت آزمائشیں صرف تکلیفوں، مصیبتوں کے ذریعے نہیں آتی ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، کہ ہم تمہیں آزماتے ہیں کبھی تکلیفوں میں ڈال کر کے، مصیبتوں میں ڈال کر کے، تو کبھی ہم تم کو نعمتوں کے ذریعے آزماتے ہیں، مال و اولاد کے ذریعے آزماتے ہیں، تجارت و بیوپار کی بڑھوتری کے ذریعے آزماتے ہیں. یہ زندگی ایک آزمائش ہے. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ان تمام آزمائشوں کے بعد تم تمام کو ہمارے ہی پاس لوٹ کر کے آنا ہے. معزز حاضرین، آزمائشیں دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک وہ آزمائش جو کسی انسان کو شخصی طور پہ آئے، اس کی اپنی ذات میں، اس کے اپنے گھر کے مسائل میں، اس کی اپنی صحت کو لے کر کے، اس کی اپنی تجارت کو لے کر کے، یا اس کے پڑوسیوں کے ساتھ کبھی اس کی آزمائش ہو جائے، یا کبھی اپنی تجارت بیوپار کو لے کر کے وہ اپنی کسی آزمائش کا شکار ہو جائے، یا کبھی وہ اپنی عبادتوں میں آزمائش کا شکار ہو جائے. یہ شخصی آزمائشیں ہوا کرتی ہیں. اور آزمائشوں کی دوسری قسم وہ آزمائشیں جو کسی معاشرے پر، کسی امت پر، کسی گاؤں پر، کسی ملک پر، کسی قوم پر نازل ہوتی ہیں. اجتماعی آزمائشیں، اجتماعی مصیبتیں، اجتماعی نعمتیں، ان دونوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ امتوں کو آزماتا ہے، شخصوں کو آزماتا ہے، خاندانوں کو آزماتا ہے، گھروں کو آزماتا ہے. معزز حاضرین، ہم اگر اپنی زندگی پر نظر ڈالیں تو ہم میں سے ہر کوئی شخص کسی نہ کسی طریقے سے کسی آزمائش کا شکار ضرور ہے، کسی آزمائش کا شکار ضرور ہے. یا تو خیر کے ذریعے اس کی آزمائش ہو رہی ہے، مال و متاع کی فراوانی ہے، پیسوں کی ریل پیل ہے، تجارتوں کی بڑھوتری ہے، مال و اولاد بہت ہیں، نعمتوں میں پل رہا ہے، یہ بھی ایک قسم کی آزمائش ہے. اور دوسری آزمائش کبھی بیماری کے ذریعے، کبھی رزق میں تنگی کے ذریعے، مال میں تنگی کے ذریعے، کبھی مختلف قسم کے ٹینشنوں کے ذریعے، فکر و افکار کے ذریعے، کبھی دشمنوں کے مکر سے، مختلف قسم کی تکلیفوں سے، ہم میں سے ہر کوئی بندہ یا تو نعمتوں میں، یا تو نقمتوں میں، یا تو رحمتوں میں، یا تو زحمتوں میں آزمائش کا شکار ضرور ہے. نعمتیں جب آتی ہیں تو اللہ تعالی بندوں کو آزماتا ہے. معزز حاضرین، اگر کوئی سچا پکا مسلمان ہو، خالص مضبوط ایمان والا ہو، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھتا ہو، تو چاہے اس کے حق میں نعمتیں آئیں، چاہے اس کے حق میں نقمتیں آئیں، آزمائشیں آئیں، مصیبتیں آئیں، ہر حال میں وہ صبر سے، شکر سے گزرتا ہے.
ہر گھڑی اس کے لیے خیر و برکت کا باعث بنتی ہے. جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ لا یقضی اللہ للمؤمن قضاء الا کان خیرا لہ وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابه سراء شكر فكان خيرا له فإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلاة والسلام کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ تعالیٰ جب کسی مؤمن کے حق میں کوئی فیصلہ کرتا ہے تو وہ فیصلہ اس کے حق میں ہمیشہ خیر ہی ہوتا ہے بھلائی ہوتا ہے. ان اصابہ سرا فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ اگر اسے کوئی نعمت مل جاتی ہے کوئی آسانی مل جاتی ہے شکر شکر گزاری بجا لاتا ہے شکر گزار وہ بنتا ہے فکان خیرا لہ تو یہ نعمتیں اس کے حق میں خیر و خوبی کا باعث بن جاتی ہیں ثواب کا باعث بن جاتی ہیں. وان اصابہ ضرا اور اگر اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے کوئی آزمائش کا شکار وہ ہو جاتا ہے کوئی تکلیف اسے ہو جاتی ہے صبر صبر سے وہ کام لیتا ہے برداشت کرتا ہے فکان خیر اللہ. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام یہ آزمائش بھی یہ مصیبت بھی اس کے حق میں خیر بن جاتی ہے. اور فرمایا اللہ کے نبی نے وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں کہ آزمائش آئے مصیبتیں آئیں تب بھی اس کے حق میں خیر ہو اچھائیاں ملیں آسائشیں آرام ملے تب بھی اس کے حق میں خیر ہو یہ سوائے مومن کے کسی اور کو نصیب نہیں ہوتا ہے. تو ہمیں اپنا ایمان ٹٹولنے کی ضرورت ہے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے چاہے ہم جس حال میں کیوں نہ ہو اگر ہم ایمان میں پختہ ہیں ایمان میں مضبوط ہیں اللہ پر مکمل یقین اور بھروسہ ہے آخرت پر مکمل یقین اور بھروسہ ہے اپنے ہر عمل سے پہلے اللہ کے ہاں حساب و کتاب کی ہمیں فکر ضرور ہوتی ہے تو ہمارے ساتھ جو مسئلہ ہو جائے جو حالات پیش آ جائیں یہ ہمارے لیے خیر اور خوبی کا باعث بنتی ہیں یہ ہمارے لیے اللہ کے ہاں اجر و ثواب کا باعث بنتی ہیں. معزز حاضرین ابھی ہمارے اپنے ہندوستان میں بلکہ ہمارے اپنے صوبہ کرناٹکا میں انتخابات ہوئے عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں یقیناً وہ سیاستیں جو گندی سیاستیں ہوں دھوکے بازی پر مبنی ہوں خود غرضی پر مبنی ہوں جس میں اللہ کے دین کی بلندی کا کوئی تعلق نہ ہو جس میں انسان اپنے مطلب پرستی کرتا ہو اور اپنے فائدے کی خاطر دوسروں کو نقصان پہنچانے کی سیاست کرتا ہو ایسی سیاستوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اسلام کی سربلندی کے لیے اسلام کی بقا کے لیے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے مسلمانوں کو فتنوں سے محفوظ رکھنے کے لیے دشمنوں کے مکر اور دشمنوں کی سازشوں کو روکنے کے لیے بہتر تدبیر کرنا اور جمہوری ملکوں میں ووٹنگ کے ذریعے سیاست میں حصہ لینا اپنی رائے کا اظہار کرنا اس کا دین سے تعلق ہے. کیونکہ جب تک ملک میں امن و امان ہو شہر میں امن و امان ہو اپنے رہنے کی جگہ پر امن و امان ہو تبھی جا کر کے انسان صحیح معنوں میں اللہ کی عبادت کر پائے گا صحیح معنوں میں اللہ کے دین پر عمل کر پائے گا اپنے دین کی صحیح معنوں میں دوسروں تک تبلیغ و دعوت کر پائے گا. جہاں پر امن و امان نہ ہو نہ وہ اپنے دین کو محفوظ رکھ سکتا ہے نہ وہ امانت جو اللہ تعالیٰ نے اس کے کاندھوں پر رکھی ہے وہ دوسروں تک صحیح سالم پہنچا سکتا ہے. اپنے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے اپنے ملک کو بہتر بنانے کے لیے اپنے شہر کو بہتر بنانے کے لیے اگر سیاست میں ووٹنگ کے ذریعے حصہ لینا چاہیے لینے کی ضرورت پڑے تو اسلام ان چیزوں سے روکتا نہیں ہے. اس پر علماء کرام کے فتاوی ہیں. ملک مختلف ہوتے ہیں جہاں پر اسلامی ممالک ہوں
وہاں کا مسئلہ مختلف ہے، جہاں پر مسلمان مینارٹیز میں ہوں، جہاں پر جمہوریت کے مسائل چلتے ہوں، وہاں پر ایک مسلمان کا ووٹنگ میں حصہ لے کر کے بہتر سے بہتر آدمی کو چن کر کے حکمران کے سیٹ پر بٹھانا، یہ اس کی نیتوں کے حساب سے، اگر اس کی نیت دین کی حفاظت ہو، شہر کی حفاظت ہو، ملک کی ترقی ہو، تو بإذن اللہ یہ ایک مشروع عمل کہلائے گا. اور اگر انسان اپنی خودغرضی کے لیے، اپنی دنیا بنانے کے لیے، اپنے آپ کو چمکانے کے لیے، اپنی دنیا کو سنوارنے کے لیے اس قسم کے اعمال کرتا ہے، تو وہ جانے اس کا رب جانے اس کے اور اس کے اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار انسان کی نیتوں پر ہوتا ہے. تو الحمدللہ مسلمانوں نے، بلکہ صوبہ کرناٹک کے تمام لوگوں نے اپنی حکمت عملی کے ذریعے ووٹنگ کا ایک صحیح استعمال کیا، جس کے ذریعے اللہ تعالی نے ایک آزمائش جو مسلمانوں پہ آ سکتی تھی تکلیف کی شکل میں، مصیبت کی شکل میں، کیونکہ اسلام دشمن طاقتیں اپنی زبان سے جس کا اظہار کر رہی تھی، مسلمانوں کو تنگ کرنے کے جو منصوبے بنائے جا رہے تھے، مسلمانوں کے مدارس اور مساجد کو جس انداز سے ٹارگٹ کیا جانے کی باتیں کی جا رہی تھیں، یہ اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے فیصلے کے مطابق مسلمانوں کی حکمت عملی کی جو توفیق اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یا عام انسانوں کو، اس صوبے کے شہریوں کو، اس صوبے کے ساکنین کو نصیب کی، الحمدللہ ایک مصیبت، ایک فتنہ جو فتنہ بن سکتا تھا، اللہ نے اس کی حفاظت کر لی. اس پر ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا ہمیشہ ساتھ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ مؤمنوں کا ہمیشہ ساتھ دیتا ہے. سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کے واقعات کا تذکرہ کیا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا کہ کس قسم سے وہ آزمائشوں کا شکار بنائے گئے، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا کہ کیسے وہ اپنی ذاتی آزمائشوں کا، بیماریوں کا شکار ہو گئے، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا کہ کس طریقے سے ان کو سمندر میں ڈال دیا گیا، زکریا، سلیمان، داؤد، مختلف انبیاء کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا، سب کی نجات کا تذکرہ کیا، سب کی طرف اللہ کی رحمتوں کے نازل ہونے کا تذکرہ کیا. پھر اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اسی طریقے سے ہم مؤمنوں کو بھی ہمیشہ نجات دلاتے ہیں، مؤمنوں کو بھی ہم ہمیشہ نجات دلاتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ اللہ کی مدد ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، محض اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں کو پھیرا، تو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی تکلیف جو مسلمانوں پہ یا عام انسانوں پہ آ سکتی تھی، اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر اس کا خاتمہ تو کر دیا، اب اس کی حفاظت ہم شہریان کے، ہم مسلمانوں کے اور ہم تمام صوبہ کرناٹک کے رہنے والوں کے ذمے ہے. معزز حاضرین، شکر گزاری نعمتوں کی بقا کا ایک ذریعہ ہے، نعمتوں کا صحیح استعمال نعمتوں کے باقی رہنے کی ایک علامت ہے. نعمتوں کا جہاں پر غلط استعمال ہوگا نعمتیں باقی نہیں رہتی، جہاں پر نعمتوں کی ناشکری کی جائے وہاں پر نعمتیں باقی نہیں رہتی. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے جو نعمت ہمیں نصیب کی، یہ اللہ کی پہلی نعمت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اپنے مسلمان بندوں پر نعمتیں نازل کی ہیں، اپنے مسلمان بندوں پر اللہ نے ہمیشہ اپنا فضل و کرم کیا ہے. کووڈ کا زمانہ قریب میں گزرا، لاک ڈاؤنز ہم نے دیکھے، لیکن انہی لاک ڈاؤنوں کے ذریعے پورے ہندوستان پر آنے والی ایک مصیبت کو اللہ تعالیٰ نے ایسے ٹال دیا، ایسے ختم کر دیا، یا اس کو ایسے ہٹا دیا کہ مسلمانوں پر آنے والی NRC، CAA، اس قسم کی مختلف مصیبتیں تھیں جو قریب تھیں کہ امپلیمنٹ ہو جائیں، قریب تھے کہ اس پر عمل درآمد ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش کے ذریعے ان تمام فتنوں کو ختم کر دیا. یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ اپنے مسلمان بندوں پر رحم فرماتا ہے، مسلمان بندوں کو راستہ دکھاتا ہے، مسلمان بندوں کی مصیبتوں میں تکلیفوں کو دور کرنے کے پورے جتن کرتا ہے. لیکن اب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کے حق میں سچے بن کے رہیں، اللہ کے حق میں نیک بن کے رہیں، اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار بن کے رہیں، اللہ کی
نعمتوں کا صحیح معنوں میں جائز استعمال کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد کو ہمیشہ باقی رکھے گا، ان پر اپنا فضل و کرم ہمیشہ مسلسل رکھتا ہے. نعمتوں کا غلط استعمال، طاقت کا غلط استعمال، پیسے کا غلط استعمال جہاں پر انسان کی دنیا کو برباد کرتا ہے وہیں پر اس کی آخرت کو بھی تباہ کر دیتا ہے. تو معزز حاضرین، جیسا میں کہہ رہا تھا کہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ کبھی نعمتوں سے آزماتا ہے تو اللہ تعالیٰ کبھی مصیبتوں سے بندے کو آزما لیتا ہے. اور یہ نعمتیں، یہ آزمائشیں، یہ مصیبتیں کبھی شخصی طور پر آتی ہیں تو کبھی کسی قوم یا کسی امت پر اجتماعی طور پر نازل ہوتی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اور نعمتوں کا صحیح استعمال، نعمتوں پر شکر گزاری نعمتوں کے بقا کی علامت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے گناہوں کے سبب آنے والی مصیبتیں اگر بندہ اس پر صبر سے گزر جائے تو یہ اس کے حق میں خیر و خوبی کا ذریعہ بنتی ہیں. معزز حاضرین، شخصی آزمائشیں انسان کے ساتھ بڑی آتی ہیں، شخصی آزمائشیں انسان کے ساتھ کبھی اس انداز سے آتی ہیں کہ وہ اپنے صحت کے مسئلے کو لے کر کے، اپنی تجارت کے مسئلے کو لے کر کے، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ معاملات کو لے کر کے، پڑوسیوں کے ساتھ معاملات کو لے کر کے کبھی وہ آزمائش کا شکار ہو جاتا ہے. تو ایسوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں پر اصلاح کا موقع رکھا، جہاں پر اپنے آپ کے رجوع کرنے کا موقع رکھا، اپنے آپ کو سدھارنے کا اللہ نے جہاں موقع رکھا، وہیں پر اللہ تعالیٰ نے یہ جو پنج وقتہ نمازیں رکھی ہیں، روزے رکھے ہیں، عام صدقہ و خیرات رکھا ہے، یہ ان چھوٹی موٹی غلطیوں کا کفارہ بن جاتے ہیں، ان چھوٹی موٹی غلطیوں کا کفارہ بن جاتے ہیں. پنج وقتہ نماز کی بندہ پابندی کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے ہونے والے دن بھر کے چھوٹے موٹے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں. صدقہ و خیرات وہ کرتا رہے، اپنے ہاتھ سے اللہ کے راستے میں کچھ نہ کچھ وہ دیتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حق میں خیر کا معاملہ کرتے ہیں، اس کے گناہوں کا کفارہ اسے بنا دیتے ہیں، اس کی غلطیوں کے معافی کا ذریعہ اسے بنا دیتے ہیں. تو غرض یہ کہ انسان وہ فرائض، وہ واجبات جو اللہ نے ہر مسلمان پر واجب کر دی ہیں، ہر ایک اس کی پابندی کر لے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے، اس کے گناہوں کی مغفرت کی ذمہ داری لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے درجات کی بلندی کی ذمہ داری لیتا ہے. تو اس میں ہمیں اس بات کا پیغام ہے کہ ہم ہر حال میں اللہ کے فرائض کی پابندی کرتے رہیں، نماز کے پابند رہیں، صدقہ خیرات ہماری زندگی میں رہے، زبان ہماری اچھی رہے، معاملات ہمارے صاف رہے، تو یہ چیزیں ہم سے ہو جانے والی غلطیوں کا، جو ایک ہماری زندگی میں فتنے کا باعث بنتی ہیں، آزمائش کا باعث بنتی ہیں، یہ ہمارے لیے ہمارے اپنے گناہوں، ہماری اپنی غلطیوں کا کفارہ ضرور بنتی ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کریں، ایمان کی حفاظت کریں، عمل صالح کی حفاظت کریں. یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو کامیاب کر سکتی ہیں، ایمان و عمل صالح جس انسان کی زندگی میں ہو، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کی، دنیا و آخرت کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں. جہاں پر ایمان و عمل صالح نہ ہو تو وہاں پر کسی انسان کو نعمتیں مل جائیں تو نعمتیں اس کے لیے وبال جان بنتی ہیں، کسی انسان پر مصیبتیں آ جائیں، مصیبتیں بھی اس کے لیے وبال جان بنتی ہیں، اس کا ہر مسئلہ، زندگی کا ہر لمحہ اس کے لیے دنیا میں مصیبت کا، دنیا میں تکلیف کا، اور آخرت میں عذاب کا ذریعہ بنتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کی حقیقت کو سمجھ کر زندگی کو شریعت کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، آج
آزمائشیں جیسا میں نے بھی کہا کہ دو قسم کی ہوتی ہیں، کبھی نعمتوں کی آزمائش، کبھی مصیبتوں کی آزمائش. مصیبتوں کی آزمائش ظاہری طور پر ہمیں بہت تکلیف دہ لگتی ہے، اللہ محفوظ رکھے کسی کو کسی بیماری کا معاملہ ہو جائے، کسی کے رزق و مال میں تنگی ہو جائے تو بڑی تکلیف سے وہ گزرتا ہے، کسی کے بیوی بچے اس کے لیے آزمائش بن جائیں، کسی کا پڑوسی اس کے لیے آزمائش اور مصیبت بن جائے، تکلیف کا ذریعہ بن جائے تو بڑی تکلیف سے وہ گزرتا ہے، بڑی مصیبت تو اس کو تصور کرتا ہے. اور ہم انہی آزمائشوں کو بہت بڑی آزمائشیں تصور کرتے، بہت بڑے امتحان مانتے ہیں. اور عام طور پر ایسی آزمائشوں میں بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ سے دعائیں کرتا ہے، کسی حد تک نیک بننے کی کوشش کرتا ہے، اللہ سے اپنی لو لگاتا ہے، اللہ سے اپنا دل لگانے کی کوشش کرتا ہے. یہ مصیبتوں والی آزمائشیں ہیں. وہیں پر نعمتوں کی آزمائشیں، یہ اس سے کہیں زیادہ سخت ہیں، اس سے کہیں زیادہ سخت ہیں. ظاہری طور پر جب انسان نعمتوں میں ہو، مال و متاع بہت زیادہ اس کے پاس ہے، پراپرٹیز بہت سی ہیں، ہر قسم کی نعمت اللہ نے اسے دے رکھی ہے، صحت مندی اس کے پاس ہے، مال و دولت اس کے پاس ہے، ہر قسم کی آسانی اس کے پاس ہے، تو ان چیزوں کو بہت کم لوگ آزمائش تصور کر پاتے ہیں. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اللہ نے کہا کہ جیسے کوئی تکلیف کے ذریعے ہم تمہیں آزماتے ہیں، ویسے ہی کسی بھلائی کے ذریعے ہم تمہیں آزماتے ہیں. کبھی کسی انسان کا علم اس کے لیے فتنہ بن جاتا ہے، کبھی انسان کی صحت اس کے لیے فتنہ بن جاتی ہے، کبھی انسان کی تجارت اس کے لیے فتنہ بن جاتی ہے، اور کبھی انسان کا جو اللہ نے نعمتیں اسے مال و اولاد کی شکل میں عطا کی، اس کے لیے آزمائش کا ذریعہ بن جاتی ہے، جس کی وجہ سے نہ اس کی دنیا صحیح سالم رہ پاتی ہے، نہ اس کی آخرت صحیح سالم رہ پاتی ہے. معزز حاضرین، ہو سکتا آپ میں سے اکثر سے سنا ہوگا، آپ میں سے اکثر نے سنا ہوگا کہ ہارٹ اٹیک ایک بیماری ہے. ایک ہارٹ اٹیک وہ ہوتا ہے جس میں تکلیف ہوتی ہے، انسان محسوس کرتا ہے، تکلیف اسے ہوتی ہے. اور کچھ ایسے ہارٹ اٹیکس ہوتے ہیں جو بالکل سائلنٹ، جس میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی، اچانک انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے، بے درد، جس میں درد نہ ہو. معزز حاضرین، یہ نعمتوں کی آزمائشیں اسی قسم کی ہوتی ہیں. سمجھنے کے لیے مثال میں دے رہا ہوں، یہ نعمتوں کی آزمائشیں اسی قسم کی ہوتی ہیں. کتنے ایسے مالدار ہیں جن کو اللہ نے مال و دولت کی ہر نعمت عطا کی، انہیں آزما لیا، وہ آزمائش کو سمجھ نہ پائے، آزمائش کو سمجھ نہ پائے، ان کا مال و متاع ان کے لیے مصیبت بن گیا، ان کا مال و متاع ان کے لیے آفت بن گیا، دنیا کی بربادی، آخرت کی بربادی کا ذریعہ بن گیا. اور کتنے ایسے علم اور صلاحیت اور ہنر رکھنے والے ہیں جن کا ہنر ان کو برباد کر دیتا ہے، جن کی صلاحیت ان کو برباد کر دیتی ہے، غرور کا شکار ہو جاتے ہیں، تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں، اپنے علم کا غلط استعمال کرنے لگتے ہیں، اپنی صلاحیتوں کو غلط راستے پر لگاتے ہیں، دوسروں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. جب کوئی نعمت مل جائے، جب کوئی دولت مل جائے، جب کوئی صلاحیت آ جائے، تو انسان کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. قارون کو اللہ نے کیا نہیں دیا تھا؟ قارون کے خزانے ایسے تھے کہ اس کے خزانوں کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے کئی کئی نوجوان اونٹ تھک جاتے تھے، نوجوان تھک جاتے تھے، اس کے خزانے کی چابیوں کو اٹھانے پاتے چے جائے کہ اس کے خزانوں کو دیکھ سکیں. وہ کیا کہتا تھا؟ انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ میرے علم، میری صلاحیت سے مجھے ملا ہے. کتنے ہم میں سے ایسے ہیں جس کو اللہ نے صلاحیت دی ہے، جس کو اللہ نے علم دیا ہے، جس کو اللہ نے ہنر دیا ہے، جس کو اللہ نے کوئی حیثیت عطا کی ہے، جس کو اللہ نے مال و دولت عطا کی ہے، بجائے اس کے کہ وہ متواضع اور خاکسار رہیں،
اپنے آپ کو ڈاؤن ٹو ارتھ رکھیں، اپنے آپ کو اخلاق والا بنائے رکھیں، سینہ تان کے چلنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا، دوسروں کو غلط تصور کرنا، دوسروں پر ظلم کرنا، دوسروں کا خیال نہ کرنا، یہ نعمتوں کی آزمائشیں ہیں، یہ نعمتوں کی آزمائشیں ہیں. اللہ نے آج دیا ہے، سامنے والے کو دھتکار دیا، سامنے والے کو حقیر سمجھا، یہ اللہ کو پسند نہیں آتا. اللہ نے کیا کہا قارون سے، لا تنس نصیبك في الدنيا واحسن كما احسن الله اليك ولا تبغ الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين، کہ دنیا میں جتنا تمہیں لینا ہے لو استعمال کرو، دنیا کی نعمتیں کھاؤ پیو مزہ کرو، لیکن اللہ نے جیسے تمہارے ساتھ احسان کیا ویسے دوسروں کے ساتھ احسان کرو. کبھی زمین پہ فساد برپا نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالی فساد برپا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. معزز حاضرین، نعمتوں کے آزمائشوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. نعمتیں ہمیں ہمارے ایمان کو آزمانے کے لیے آتی ہیں، صحت مندی ہمارے ایمان کو آزمانے کے لیے ملتی ہے، اچھے بیوی بچے ہمیں آزمائش کے لیے ملتے ہیں. انما اموالکم واولادکم فتنہ، اللہ نے کہا کہ دیکھو تمہارے مال و اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں. اس خیر کی نعمت کو آزمائش کے طور پر ہمیں لے کر کے شریعت کا پابند بن کر کے شکر گزار رہ کر کے ہمیں زندگی گزارنے کی ضرورت ہے، ورنہ مصیبتوں کے مارے جتنے ہیں، آزمائشوں اور تکلیفوں سے جتنے لوگ موت کا، تکلیف کا، عذاب کا، جہنم کا شکار ہیں، اس سے زیادہ لوگ وہ ہوتے ہیں جو نعمتوں کی آزمائشوں کی وجہ سے ہلاک و برباد ہوئے ہیں. مال کی فراوانی کی وجہ سے، طاقت و دولت کی وجہ سے مصیبتوں کا شکار ہوئے ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی زندگی کو آزمائش تصور کریں، جس حالت میں ہوں اس حالت میں اپنی زندگی کو، خاص طور پر میں کہتا ہوں جس کو اللہ نے سہولتیں عطا کی ہیں، جس کو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں. بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی زبانی ہم دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، من اصبح منکم معافا في جسده وآمنا في سربه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ جو اس حالت میں صبح کرے کہ وہ اپنے بدن پہ صحیح سالم ہو، کوئی بیماری کا شکار نہ ہو، اپنے گھر پہ وہ ہو، اسے چھت نصیب ہو، اور اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود ہو، جس کو بدن کی سلامتی مل جائے، جس کے گھر پہ چھت ہو، جس کے پاس ایک دن کا کھانا ہو، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ گویا پوری دنیا سمیٹ کر کے اس کے گود میں ڈال دی گئی ہے. یہ نعمتوں کی آزمائش ہے. جب اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ ایک دن کا کھانا، گھر پہ چھت، سر پہ چھت اور بدن کی سلامتی، یہ مکمل دنیا کی نعمتوں کا گویا خلاصہ ہے، تو جس کو اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، جس کے بینک بیلنس بہت ہیں، جس کو اللہ نے بہت کچھ نعمتیں عطا کی ہیں، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے بہت انعامات سے نوازا ہے. بلکہ ہم تو اللہ کے نبی کی اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہیں کہ جس کو اللہ نے سکون کی زندگی عطا کی، امن و امان کی زندگی عطا کی، جو بڑے اطمینان سے اپنے گھر پہ سوتے ہیں، جو بڑے اطمینان سے اپنی دن و رات کا کھانے پینے کا انتظام کر لیتے ہیں، وہ آزمائش میں ہیں، وہ آزمائش میں ہیں. ان کو اپنی آزمائش کا خیال رکھنا چاہیے، نعمتوں کا شکر گزار ہونا چاہیے، نعمتوں کی شکر گزاری کرنی چاہیے، امن و امان کے نعمت کی شکر گزاری، گھر پہ جو اللہ نے سر پہ جو چھت عطا کی ہے اس کی شکر گزاری، اللہ نے جو رزق عطا کیا ہے اس کی شکر گزاری. اگر شکر گزاری کریں گے تو نعمتیں ہمارے لیے خیر و خوبی کا باعث بنیں گی، ورنہ یہی نعمتیں اگر ہمیں فخر و غرور کا شکار بنا دیں، تکبر کا شکار بنا دیں، دوسروں کو ذلیل کی نظر سے، ذلت کی نظر سے، حقارت کی نظر سے دیکھنے کا ذریعہ نعمتیں بنیں، تو یہ نعمتیں ہمارے لیے نعمتیں نہیں ہیں بلکہ بڑی سخت آزمائشیں ہیں. تو معزز حاضرین، اسی طریقے سے آج کل کے حالات میں جو اللہ نے ہمارے لیے جو راستے مہیا کیے، حکومتوں میں آسانیاں ہوئیں، خیر کا اگرچہ مکمل خیر نہ کہیں لیکن کم از کم نسبتاً ایک خیر کی امید جو اللہ نے ہمیں دی ہے، خیر کا راستہ جو اللہ نے ہمیں دکھایا ہے، اجتماعی طور پر ہو،
پورے صوبے کے طور پر کیوں نہ ہو، اس نعمت کا اللہ کا شکر گزار انسان کو بندہ بننا چاہیے، شکر گزار بندہ بننا چاہیے، اور اس نعمت کا صحیح استعمال کریں، ورنہ نعمتیں چھننے دیر نہیں لگتی، نعمتوں کے بلٹنے میں دیر نہیں لگتی، حالات کے بدلنے میں دیر نہیں لگتی، شکر گزاری نعمتوں کو باقی رکھتی ہے، شکر گزاری نعمتوں کی بقا کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال ہے جو انسان کو اللہ کی نعمتوں کا لمبی مدت تک حقدار بنائے رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذاتی زندگیوں میں جو نعمتیں نصیب ہوئی ہیں ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کی آزمائشوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور ہماری اجتماعی زندگی میں، ہمارے اپنے شہر کی، ہمارے اپنے ملک کی زندگی میں اللہ نے جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کی شکر گزاری اور ان نعمتوں کا صحیح استعمال کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کی خاطر، اسلام کی خاطر زندہ رکھے، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.